ايام هنا اسكام. ايوه يا عم انت خصم عليا تيم بقى لو دیکھ رہے ہیں ایک اور دو اور تین یہ جو لال ہے یہ ریڈر ہے نا اور یہ جو بلیک تار ہے یہ کرنٹ لے کے آ رہی ہے اور یہاں سے اس کو ٹو وے سوئچ کرے گا ٹو وے یعنی کبھی ادھر گھوم سکتی ہے کبھی لیکن ابھی یہ ہے خراب یہ کبھی کبھی یہ آواز دیتا ہے بہت زیادہ یعنی بہت زیادہ آواز دیتا ہے اور دو دو لائن چلتا ہے اور ایک نہیں چلتا تین لائن ہے تین ادھر میں یعنی تین لائن اور ایک جو ہے نا وہ نہیں چلتا وہ آواز دیتا ہے بہت زیادہ ٹھیک ہے اگر تینوں چلیں گے تو پھر یہ چلتا رہے گا ادھر ریڈ ریٹرن کنٹیکٹر بلیک پاور سب ایک ایک میں جوڑیں گے کالا ہے نا کالا بلیک سوری بلیک بلیک ریڈ کے ساتھ ہاں وہ ریڈ کے ساتھ لگائیں گے تھوڑا دور ہوگا نا طيب دو يلا بس حب اصلا البلديات ايوه قال لي حكى لي عنك والله حتى كمان السيد فاكر السيد ده اللي بيشتغل ايه ماشين كام کیا کرتی ہے بار بینڈنگ مشین ہے بار بینڈنگ بار بینڈنگ یعنی کہ سریا سریا بینڈ کرتی ہے جس زاویے میں جس اینگل جس اینگل میں اس اینگل میں ہو جائے گی اچھا موٹر کافی بڑا لگا ہوا ہے موٹر ہے 4.4 ایچ پی 4.4 ایچ پی سوری 5.5 جس طرح کو چاہیے نا اسی طرح میں کر دوں گا ان کو ایک طرف چاہیے ایک طرف میں کر دوں گا جس طرح وہ کھڑے ہو کے چلائیں گے وہ ان کو پتا ہے کس طرح وہ چلاتے ہیں یعنی وہ سوئچ کا ضرورت نہیں ہے ابھی اس کو نہیں چلائیں گے صرف ایمرجنسی ابھی اس میں لائن ہے کیا وائر میں ہاتھ سے چیک کر کے لگا رہے ہیں چیک ہو جاتا ہے نا تھری فیس ہے بس ما اشتغلش فيها العقيق عملت فيها ما عملتش فيها الحاجات البسيطه اللي هي السلالم اما الجانبين اشتغلت فيها دي كده طيب يا بي ٹھیک ہے
السلام بھائی. ٹوے ون میں اتر گیا. مطلب وہ جو ریڈ اور بلیک ہے کوئی کسی میں بھی جوڑ سکتے ہیں, اتنا مشکل نہیں ہے. خلاص اوکے ہو گیا. السلام علیکم.